आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ, क्योंकि ये पुराना प्रोजेक्ट है, बड़ी देर से इसके ऊपर प्लान बना हुआ था। ये जो रिंग रोड का कॉन्सेप्ट है ये बड़ा अच्छा है। ये हर दुनिया के शहरों में रिंग रोड होते हैं, क्योंकि हैवी ट्रैफिक को वो शहर से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। मैं पहले ये बता दूं कि मैंने CDA चेयरमैन से पूरी ब्रीफिंग ली। कोई एक ये खदशा था कि ये जो नया रिंग रोड बन रहा है ये मरगला पार्क के बीच में से जा रहा है। ये बिल्कुल गलत है। मैंने सारी अलाइनमेंट इसकी देखी है, इसमें कोई ये जो, बल्कि इससे इंशाअल्लाह हमारा ये जो मरगला की नेशनल पार्क है ये बचेगी। और ये बचेगी कैसे? क्योंकि ये अब ये जो सड़क होगी एक किस्म की दीवार बन जाएगी कि उसके पार्क के ऊपर कोई किसी किस्म की इंक्रोचमेंट ना हो। ये जो रिंग रोड है ये सारे मामला, ये जो कंजेशन है इसका इंशाल्लाह ये मसला हल करेगा। अमूमन ये जो रिंग रोड के प्रोजेक्ट्स होते हैं ना, ये मुकामी मुतसवर होते हैं। ज़ाहिर है जिन शहरों के गिर्द रिंग रोड ने घूमना है वो शहर के लोग या उसके रिहायशी या वहाँ पर कारोबार करने वाले वही उससे मुस्तफ़ीद होते हैं। कुछ रिपोर्ट्स को मैं फॉलो कर रहा था तो मैंने इस प्रोजेक्ट को देखना शुरू किया। पता ये चला कि ज़ाहिर है कि ये पुराना प्रोजेक्ट है, तकरीबन 65 किलोमीटर इस प्रोजेक्ट के ऊपर अगर ये बन जाती है तो 65 किलोमीटर का फासला ये प्रोजेक्ट कवर करता है और 8 के करीब मकामात हैं जहाँ से ये कनेक्ट होता है। ये भी याद रहे कि इस प्रोजेक्ट को उस्मान वज़ार साहब जो चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब के, उन्होंने इसको अप्रूव किया। 50 अरब रुपए की मालियत उस वक्त हमें बताई गई थी। अच्छा, फिर ये हुआ कि इस प्रोजेक्ट के बारे में, जो पुराना प्रोजेक्ट है ये इनका प्रोजेक्ट नहीं है, ये परवेज़ मुशर्रफ के दौर से शुरू हुआ, फिर मुख्तलिफ अदवार में से गुजरता हुआ इसको सीरियसली टेकअप करने की कोशिश की गई नवाज शरीफ के दौर में, और शहबाज शरीफ ने मेरे ख्याल में 2017 में इसकी बाकायदा इसकी अप्रूवल दी थी। चाइनीज़ से 2% के ऊपर लोन भी ले लिया था, और जिसको हम कहते हैं कि प्रोजेक्ट की जो पहली तफसील है, द फर्स्ट अलाइनमेंट जो है वो उस वक्त तरतीब दी गई थी, लेकिन वो एग्जीक्यूट नहीं हुआ। इस हुकूमत ने फिर इसको टेकअप किया, फिर इस हुकूमत ने इसको अप्रूव किया, पंजाब गवर्नमेंट ने, बीच में कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी CDA के लोग इन्वॉल्व हो गए। नेस्पैक जो है जिसने पहली अलाइनमेंट को अप्रूव किया था 2017 में, उससे दोबारा रब्ता किया गया। इमरान खान साहब को इस प्रोजेक्ट के बारे में ख़बर मिली और उनको बताया गया कि किस तरह ये प्रोजेक्ट जो है इसमें बहुत बड़े घपले होने वाले हैं, और किस तरह जो हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं जिनकी भरमार है पाकिस्तान के अंदर, हर दूसरे किलोमीटर के ऊपर आपको कोई हाउसिंग सोसाइटी काम करती हुई नज़र आती है, लेकिन ये निस्बतन दरमियाने या बड़े साइज़ की हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं। इनके लोग इनके अंदर मौजूद हैं। किसी ने ये कहा कि शेख रशीद की ज़मीनें इसके अंदर आ रही हैं, किसी ने ये कहा जी कि गुलाम सरवर साहब जो हैं वो इसके बेनिफिशरी हैं। तो उन्होंने इसकी तहकीक इसको रोक दिया, अपना ही प्रोजेक्ट जिसको अप्रूव किया गया था उसको रोक दिया, और उसके ऊपर एक तहकीकाती कमेटी बना दी गई। उस तहकीकाती कमेटी की भी कहानी बड़ी दिलचस्प है, जो हक़ाइक़ हमारे सामने आए तो पता ही चला जी कि तहकीकाती कमेटी ने जो पहले जिन लोगों ने इसको अप्रूव किया हुआ था उसमें कमिश्नर पिंडी भी शामिल थे, उनको उन्होंने फारिग कर दिया। रिकमेंडेशंस के ऊपर जो ख़बरें बन रही हैं वो अजीबोगरीब किस्म की हैं और बड़े मुतज़ाद रिपोर्ट्स आ रही हैं। एक जो हुकूमत के से सर्कुलेट की जा रही है उस रिपोर्ट को अगर आप पढ़ें तो आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं जी कि ये तो बड़ा घपला होने वाला था। इमरान खान साहब ने इस प्रोजेक्ट को रोक के बड़ा काम किया है। लेकिन एक और रिपोर्ट है, 3 मेंबर्स की इंक्वायरी रिपोर्ट थी, जिसके ऊपर अखबारी ख़बरों के मुताबिक, ये आपके सामने इस वक्त, 2 मेंबरान ने दस्तखत ही नहीं किए उस रिपोर्ट के ऊपर, यानी कि उन्होंने उन कॉन्टेंट्स को जो अभी हुकूमत की तरफ से, ख़ास हल्कों की तरफ से सर्कुलेट किए जा रहे हैं, उसको ऑन ही नहीं किया। तो उन मेंबरान ने इस इतने बड़े प्रोजेक्ट के बारे में क्या कहा, वो रिपोर्ट्स जब हमने पढ़ी तो वो बड़ी ज़बरदस्त रिपोर्ट्स है। उसके अंदर तो उन्होंने कहा जी कि जितने इल्ज़ामात लगाए गए हैं कि इसको दोबारा से इधर से खींच दिया, उधर से तब्दील कर दिया, उस तरफ ले गए मुख्तलिफ ज़मीनों के साथ जोड़ने के लिए,
جس طرح موٹر وے کے بارے میں کہا جا رہا تھا جی کہ سیدھا سادہ پروجیکٹ تھا، بیچ میں چودھری نثار کے حلقے کے ساتھ کنیکٹ کروانے کے لیے اس کو گھمایا پھرایا گیا اور اس سے کاسٹ میں اضافہ ہوا. تو انہوں نے کہا یہ تمام چیزیں جو ہیں اس کو انہوں نے اس کے اوپر سوالیہ نشان ڈال دیے. جو ممبران ہیں جنہوں نے دستخط نہیں کیے تھے اس رپورٹ کے اوپر جو حکومت کی طرف سے سرکولیٹ کی جا رہی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس کے اندر ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اوپر جو الزامات لگ رہے ہیں ہمیں تو کوئی الزامات کے اندر سچائی نظر نہیں آئی. اگر اس کے اندر کوئی بہت زیادہ آپ کو گھپلے نظر آتے ہیں تو ٹیکنیکل کمیٹی آپ اس کے اوپر ترتیب دے دیں، تشکیل دے دیں، اور وہ رپورٹ ایک بنائے اور اس رپورٹ کے ذریعے آپ فیصلہ کر دیں کہ اس کا کوئی بینیفیشری ہے یا نہیں ہے، ایسا بینیفیشری جس کو نہیں ہونا چاہیے، یا اس کے اندر گھپلے ہیں یا نہیں ہیں. اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جس پہلے ڈیزائن کی آپ بات کر رہے تھے، اور یہ دلچسپ بات ہے کہ یہ وہ عمران خان صاحب کی طرف سے جو سوال آ رہے ہیں وہ یہ آ رہے ہیں کہ اس رنگ روڈ پروجیکٹ کا جو پہلا جو منصوبہ تھا اس میں تبدیلی کیوں کی گئی. اور وہ دلچسپ بات یہ ہے وہ پہلا منصوبہ جو ہے وہ شہباز شریف کے دور کا منصوبہ ہے. تو عمران خان صاحب اصل میں یہ پوچھ رہے ہیں کہ جو شہباز شریف کے دور کے اندر کام ہوا تھا اب وہ اس طرح سے کام کیوں نہیں کر رہے، بیچ میں آپ تبدیلیاں کیوں لے کے آ رہے ہیں. تو چائنیز سے جو لون لیا گیا تھا وہ معاملہ ختم ہو گیا. جس بینک کی طرف سے لون اپروو کیا گیا اس نے اس پروجیکٹ کو ڈی لسٹ کر دیا. یہ بھی خبریں آپ کے سامنے ہیں. اس وقت معاملہ یہاں پر کھڑا ہے کہ اس رنگ روڈ پروجیکٹ کو مکمل طور پر بیک برنر کے اوپر رکھ دیا گیا ہے. میں میگا پروجیکٹس کے بالکل حق میں ہوں اگر اس کے اندر گھپلے نہ ہوں، اور گھپلوں کو روکنے کے لیے یا ان کو جانچنے کے لیے آپ واقعتاً نظام کے تمام وسائل استعمال کر سکتے ہیں جو وزیر اعلیٰ کے پاس بھی موجود تھے جب اس پروجیکٹ کو اپروو کیا گیا، جو وزیر اعظم کے پاس بھی موجود تھے جب انہوں نے اس کے اوپر کمیٹی بنائی، اور وہ رپورٹس بھی موجود ہیں جو حکومت کے بعض حلقے اب سامنے نہیں آنے دے رہے، جس میں سے ایک کے عکس آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں. قصہ مختصر یہ ہے کہ اگر کہیں پر گھپلے ہیں تو آپ ان کو روک لیں. آپ نے تمام کا تمام پروجیکٹ جو ہے جس کے ذریعے کھربوں روپے کی اکانومی جو ہے وہ کریٹ ہونی ہے، جس کے ذریعے جو ٹریفک کا بہاؤ ہے، جو ٹرکس موو کرتے ہیں، جس کو آپ کمرشل کمیوٹنگ کہہ سکتے ہیں، اس کو آپ نے روکنا ہے. آبادی کے بہاؤ کو دیکھیں تو آپ نے ٹریفک کو صحیح طریقے سے چلانا ہے ایک اینڈ سے دوسرے اینڈ کے اوپر. اور پھر یہ پشاور کی موٹر وے کے ساتھ، لاہور کی موٹر وے کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، سی پیک کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. تو یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے. تو مجھے حیرانی یہ ہے کہ یہ پوٹھوار بیلٹ میں کہتے ہیں کہ منگلا اور تربیلا کے سائز کا یہ پروجیکٹ ہے. تو مجھے اس بات پہ حیرانی ہوتی ہے کہ اتنی بڑی اس کا سیاسی بینیفٹ پی ٹی آئی اٹھا سکتی ہے تو انہوں نے اس کو بیک برنر کے اوپر کیوں ڈال دیا. اس کا جواب میں آپ کو دیتا ہوں میرے خیال میں کیوں اس کو بیک برنر پہ ڈال دیا میرے تجزیے میں. دوسرا یہ اس سے اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہو سکتی ہے، وہ اکنامک ایکٹیویٹی جس کی ہر وقت بات کی جاتی ہے پاکستان کے اندر. اور تیسرا یہ ہے کہ حکومت کے ہاتھ میں کوئی نہ کوئی تو بڑا پروجیکٹ ہونا چاہیے جب وہ جائیں انتخابات کے اندر. تو تینوں جو آرگومنٹس ہیں کہ اگر کرپشن کے دھاندلی کے معاملات ہیں تو آپ اس کے اوپر ڈیو ڈیلیجنس کر کے ان کو ڈٹرمن کر سکتے ہیں. پولیٹیکلی بھی بینیفیشیل ہے، اکنامکلی بھی بینیفیشیل ہے، کمرشل سفر کے لیے بھی اور راستوں کو کھولنے کے لیے بھی بینیفیشیل ہے. تو ہر لحاظ سے آپ کو اس کے بینیفٹس ہی نظر آتے ہیں. لیکن تمام کا تمام پروجیکٹ جو ہے اس کو شیلف کر دیا. اب یہ تمام پروجیکٹ شیلف کیوں کیا ہے؟ یہ کر ہی نہیں سکتے. میرے خیال میں عمران خان صاحب نے یا ان کے قریبی لوگوں نے سوچا ہوگا کہ جو پشاور کے اندر ہم نے سڑک اور بسوں کا جو نیٹ ورک بنانا تھا چھوٹا سا، اور ہمیں بتایا گیا تھا کہ کس طرح وہ جو نیٹ ورک ہے وہ لاہور کے اندر جو جنگلہ بس جس کو چودھری پرویز لائی کہتے ہیں اس نیٹ ورک سے کتنا اچھا ہوگا، اور جو اس کا حال ہوا اس کے بعد میرے خیال میں انہوں نے ڈٹرمن کر لیا کہ آئندہ ہم نے اس قسم کے پروجیکٹ کو ہاتھ ہی نہیں لگانا. تو ظاہراً جو ہے وہ پروجیکٹ کے اندر میرٹ کے اوپر کوالیفائی کرتا ہے اور اس کو خود اپروو بھی کیا ہوا ہے، لیکن اصل میں میرے خیال میں یہ کر ہی نہیں سکتے. تو انہوں نے سمجھا ہوگا کہ پروجیکٹ لیتے لیتے کہیں لینے کے دینے نہ پڑ جائیں. اگر اس کے ذریعے بھی وہی دھول اڑی جو پشاور کے اندر اڑی ہے تو پھر تو ہماری تو خیر نہیں ہے، یہ تو الٹا گلے میں پڑ جائے گا. تو اس وجہ سے اس کو کر دیا گیا، لیکن میرٹ کے اوپر اس کو ہونا چاہیے.